अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का ईरान से आज मुआहिदा होने का ऐलान। कहा ईरान के साथ अमन मुआहिदे पर आज दस्तखत होंगे, उसके बाद सबके लिए आबनाए हुर्मुज खोल दी जाएगी। मुनासिब वक्त पर जाकर जौहरी मवाद की बाक़ियात हासिल करेंगे। ईरान कभी एटमी हथियार हासिल नहीं कर सकेगा। अमन मुआहिदे में पैसे का लेन देन नहीं होगा। ईरान और मशरिक़ वस्ता के साथ मुस्तक़बिल में काम करने के मुंतज़िर हैं। उम्मीद है ये अमल तेज़ी और खुश उसलूबी से मुकम्मल होगा। अगर ऐसा ना हुआ तो हमारे पास आखिरी और फैसला कुन मुतबादिल मौजूद है। ईरानी फौज को सदर ट्रंप का आज डील होने का दावा मुस्तरद कर दिया। पासदारान इनकलाब का कहना है ईरानी मुज़ाकरातकार इतवार को किसी मुआहिदे पर दस्तखत न करने का बता चुके हैं। ट्रंप 14 जून को अपनी सालगिरह की वजह से दस्तखत करना चाहते हैं। ट्रंप इस मौके को इलामती अहमियत देकर अपनी ज़ाती तशरीह का प्रोग्राम बनाना चाहते हैं। तर्जुमान ईरानी वज़ारत ख़ारिजा इस्माइल बक़ाई कहते हैं अमरीका ईरान मुफ़ाहमती यादाश्त पर दस्तखत आज नहीं होंगे। सही वक्त का इंतजार करना चाहिए। आने वाले दिनों में मुआहिदे पर दस्तखत के इम्कान को रद्द नहीं किया जा सकता। इस्लामाबाद यादाश्त का बुनियादी मकसद जंग का खात्मा है। फैसला किया गया है कि इस मरहले पर जोहरी मामले पर कोई बातचीत नहीं होगी। मुमकिना मुआहिदा मुज़ाकरात के तसलसल के लिए फ्रेमवर्क होगा। फौरी तरजीह लिबनान समेत तमाम मुहाज़ों पर जंग का खात्मा है। अमन के लिए खित्ते से गैर मुल्की फौज और अड्डों का खात्मा जरूरी है। पाकिस्तान की सिफारती कोशिशें हतमी मराहिल में दाखिल। 24 घंटे में अमरीका ईरान अमन मुआहिदे को हतमी शक्ल दिए जाने का इम्कान। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का एक्स पर बयान। कहा अमन मुआहिदा पहले से कहीं ज़्यादा करीब है। पाकिस्तान मुआहिदे की तकमील के लिए इक़दाम कर रहा है। मुआहिदे पर इलेक्ट्रॉनिक दस्तखत की तैयारियाँ की जा रही हैं। हतमी मंजूरी के बाद अमन मुआहिदे पर दस्तखत मुतवक्के हैं। मुआहिदे के बाद अगले हफ्ते तकनीकी सतह के मुज़ाकरात होंगे। पाकिस्तान दोनों फ़रीक़ैन के साथ मुसलसल राबिते में है। पाकिस्तान अमन मुज़ाकरात के दौरान मुसलसल अज़्म पर अमरीका और ईरान का शुक्रगुजार है। शहबाज शरीफ ने खित्ते के दीगर ममालिक की हिमायत को भी सराहा। कहा यकीन है ये तारीखी अमन मुआहिदा पायदार अमन के लिए मजबूत बुनियाद फराहम करेगा। अमरीकी सदर ने वज़ीर आज़म का पैगाम सोशल मीडिया पर शेयर कर दिया। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का कहना है 1-2 दिन में अच्छी खबर मिलेगी। बुनियादी मामला तय हो चुके, चंद इंतजामी अमूर को हतमी शक्ल देना बाकी है। वज़ीर आज़म और फील्ड मार्शल मुआहिदे की तकरीब में पाकिस्तान की नुमाइंदगी करेंगे। दुनिया पाकिस्तान की सफारतकारी और अमन कोशिशों की मोतरफ। वज़ीर आज़म से कतरी हमनसब का टेलीफोनिक राबता। शेख मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान ने पाकिस्तान की सफारती और अमन कोशिशों को भरपूर अंदाज में सराहा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर को खराज तहसीन पेश। कहा कतर पाकिस्तान की अमन कोशिशों की हिमायत पर फ़ख्र महसूस करता है। शहबाज शरीफ का क़याम अमन के लिए पाकिस्तान की कोशिशों की हिमायत पर कतर से इजहार तशक्कुर। कहा मुतालिका फ़रीक़ैन के दरमियान अमन मुआहिदा बहुत जल्द दस्तखत के लिए तैयार होगा। वज़ीर आज़म का अमीर कतर को दौरा पाकिस्तान की दावत का यादा। दोनों रहनुमाओं का करीबी राबते में रहने पर भी इत्तफ़ाक़। हम मुआहिदे पर इलेक्ट्रॉनिक दस्तखत की तकरीब आज होगी। दफ्तर खारिजा के मुताबिक नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार का सऊदी वज़ीर खारिजा शहजादा फैसल बिन फरहान से टेलीफोनिक राबिता हुआ। अमरीका ईरान मुज़ाकरात के आखिरी मरहले में दाखिल होने का खैर मक़दम। सऊदी वज़ीर खारिजा ने सालिसी और मुकालमे के फ़रोग़ के लिए पाकिस्तान की कोशिशों को सराहा। आइंदा 4 मुल्की वज़ीर खारिजा इजलास पर भी तबादला ख़याल। बिलावल भुट्टो की आज़ाद कश्मीर में मुजाहिरीन से एहतजाज खत्म करने की अपील। चेयरमैन पीपल्स पार्टी कहते हैं इस्लामाबाद मुआहिदे पर दस्तखत का करीब आ जाना तारीखी लम्हा है। ऐसे वक्त में जब आलमी तवज्जो मजबूती से पाकिस्तान पर मरकूज है। आज़ाद जम्मू कश्मीर में जारी बेचैनी कश्मीर कॉज और पाकिस्तान की साख को नुकसान पहुंचा रही है। ये सूरत हाल दुश्मन अनासिर और भारत इजराइल गठजोड़ को फायदा उठाने का मौका फराहम कर रही है। सियासी इख्तलाफात का हल पुरअमन ज़राए से निकाला जाना चाहिए।
ڈونلڈ ٹرمپ کے ایران سے امن معاہدے کے اعلان کے اثرات، عالمی مارکیٹ میں خام تیل کی قیمتوں میں کمی، برطانوی خام تیل کی قیمت $87 فی بیرل ریکارڈ، امریکی خام تیل $84 فی بیرل فروخت ہونے لگا۔ متحدہ عرب امارات کا مربن کروڈ آئل 5% سستا، قیمت $83 فی بیرل ریکارڈ کی گئی۔ عالمی ماہرین کے مطابق آبنائے ہرمز کھلنے سے تیل کی قیمتیں تیزی سے نیچے آئیں گی۔ وزیراعظم شہباز شریف نے ایک بار پھر اپوزیشن کو مذاکرات کی دعوت دے دی۔ قومی اسمبلی سے خطاب میں کہا، میں نے پہلے بھی میثاق معیشت کی بات کی لیکن اسے ٹھکرایا گیا۔ اپوزیشن ارکان ہمارے بھائی ہیں، ان سے کوئی لڑائی نہیں، بات کرنے کو تیار ہوں۔ وزیراعظم نے مزید کہا، دہشت گردی کے خلاف جنگ میں سیکیورٹی فورسز کے آفیسر اور جوان شہید ہو رہے ہیں۔ سب جانتے ہیں دہشت گردی کے پیچھے کس کا ہاتھ ہے۔ دہشت گردی کے خلاف غفلت پر قوم ہمیں معاف نہیں کرے گی۔ شہداء کا احترام نہیں کریں گے تو دنیا ہمارے بارے میں کیا سوچے گی۔ صوبوں کے لیے معاشی وسائل ان کا حق ہے، چاروں صوبوں کو برابر ترقی دینا میری ذمہ داری ہے۔ NFC ایوارڈ میں بلوچستان کا شیئر 100% بڑھایا گیا۔ بلوچستان کے کسانوں کو اربوں روپے کے سولر پینلز دیے گئے۔ برابری اور انصاف کے بغیر تو گھر نہیں چلتا، جتنی روٹی ہو اسے بانٹ کر کھانا چاہیے۔ موجودہ حکومت آئینی مدت پوری کرے گی، جولائی یا اگست میں کچھ نہیں ہوگا، پریشان ہونے کی ضرورت نہیں۔ وزیر داخلہ کی لاہور میں صحافیوں سے غیر رسمی گفتگو، محسن نقوی نے کہا، بلاول بھٹو سے ملاقات ہوتی رہتی ہے، گزشتہ روز کوئی خاص ملاقات نہیں ہوئی، جو کشمیری یہاں آ کر آباد ہوئے انہیں واپس بھیجنے کی بات مناسب نہیں۔ بجٹ بے معنی ہو کر رہ گیا۔ گزشتہ 4 سال پاکستان کی معیشت کی بدترین سال ہیں۔ ترقیاتی منصوبوں سے زیادہ خرچ حکومت کا ہے، پاکستان پر قرض بڑھتا جائے گا۔ کنوینئر عوام پاکستان پارٹی شاہد خاقان عباسی کی نیوز کانفرنس کہتے ہیں، رواں سال حکومت اخراجات کیسے پورے کرے گی؟ وسائل سے زیادہ خرچ کرنے پر اضافی ٹیکس لگانا پڑتا ہے۔ جس ملک میں سیاسی استحکام نہیں ہوتا وہاں سرمایہ کاری بھی نہیں آتی۔ پاکستان میں ظالمانہ ٹیکس نظام ہے، صرف مفادات کے لیے نورا کشتی جاری ہے۔ بجٹ میں نمبرز اور چیزوں کو مثبت بنا کر پیش کیا جاتا ہے۔ حافظ نعیم الرحمان کی تنقید، کہا بجٹ میں پیٹرول، بجلی اور گیس کی قیمتوں پر بات ہی نہیں کی گئی۔ بجٹ میں مجبوری کا بہانہ اور IMF کے دباؤ کا کہا گیا، پیٹرول پر لیوی کو ختم کرنا چاہیے۔ ثانیہ بلدیہ فیکٹری کے ذمہ دار مالکان تھے، MKM اس واقعے میں ملوث نہیں تھی۔ ثانیہ بلدیہ کیس میں متحدہ کے کارکنوں کو باعزت بری کیا گیا، عدالت کا فیصلہ ہمارے نظریے کی جیت ہے۔ مصطفیٰ کمال کی پریس کانفرنس، خالد مقبول صدیقی کا نام لیے بغیر تنقید، بولی الیکشن کمیشن میں چوری چھپے پارٹی چیئرمین شپ میں توسیع مانگی جا رہی ہے، ہمیں کہیں چیئرمین بننے کا شوق ہے ہم بنوا دیں۔ ایکسٹینشن والا لیڈر قوم کو حقوق نہیں دلوا سکتا، جن سے ہم نے یہ حقوق لینے ہیں انہی سے پارٹی سربراہ ایکسٹینشن مانگے تو کیا ہوگا؟ جو قوم کے ساتھ مخلص ہے اس کو سر پر بٹھائیں گے ورنہ ٹکرا جائیں گے۔ خیبر پختونخوا میں دہشت گردوں نے حالیہ 10 واقعات میں مائننگ ایکسپلوزیو استعمال کیا۔ بیشتر IED دھماکوں میں مائننگ بارودی مواد کے استعمال کے شواہد ملے۔ KP پولیس کا دہشت گردی میں مائننگ ایکسپلوزیو کا استعمال روکنے کے لیے حکمت عملی بنانے کا فیصلہ۔ پولیس حکام کے مطابق CTD اور اسپیشل برانچ کی کمیٹیاں تشکیل دی جائیں گی جو مائننگ بارودی مواد کے غلط استعمال کی روک تھام سے متعلق رپورٹس تیار کریں گی۔ کمیٹیاں سفارشات تیار کر کے محکمہ داخلہ، وزارت داخلہ اور متعلقہ حکام کو ارسال کریں گی۔ دہشت گردی میں استعمال ہونے والے بارودی مواد کے دیگر ذرائع کا بھی جائزہ لیا جائے گا۔ خیبر پختونخوا کے ضلع خیبر میں چیک پوسٹ کو بارودی دھماکے سے تباہ کر دیا گیا۔ سلمان روڈ پر واقع اڑخندہ پوسٹ کو نامعلوم شدت پسندوں نے بارودی مواد کے ذریعے تباہ کیا۔ دھماکے کی آواز دور دراز علاقوں تک سنی گئی۔ اڑخندہ پوسٹ گزشتہ 4 سال سے غیر فعال اور بند پڑی تھی۔ پولیس نے تحقیقات شروع کر دی۔
ہم انشاءاللہ معاشی ترقی کی طرف چل پڑے ہیں اینڈ دس بجٹ از گوئنگ ٹو پلے انشاءاللہ تعالیٰ اے ویری پیوٹل رول. اوور آل گڈس اینڈ سروسز ایکسپورٹ کا اگلے سال ڈیلٹا بہت اچھا ہے. ہم نے ایک کوشش کی اور کوشش ہم نے یہ کی کہ سیلریڈ کلاس کے جو سب سے لوسٹ سیگمنٹس ہیں ہم اس میں ریلیف دیں. یہ 2 ٹریلین سے کراس کر گئی ہے جو اوور آل ایگریکلچر فائنینسنگ ہے. معاشی ترقی کے سفر پر چل پڑے ہیں. معیشت درست سمت میں گامزن ہے. بجٹ میں برآمدات اور ٹیکس نظام کو بہتر بنانے پر کام کیا. معاشی استحکام سے گروتھ کی جانب بڑھیں گے. وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کی پوسٹ بجٹ پریس کانفرنس. کہا بجٹ میں تنخواہ دار طبقے پر ٹیکس کم کر کے ریلیف فراہم کیا. آئی ٹی برآمدات 4 ارب 50 کروڑ ڈالر تک پہنچیں گی. نوجوانوں کے لیے وزیر اعظم یوتھ لون مختص کیا گیا. زرعی مشینری اور آلات پر کسٹم اور ریگولیٹری ڈیوٹیز کو زیرو کر دیا گیا. زراعت کے شعبے کے لیے آسانیاں پیدا کی گئی. زرعی شعبے میں قرضوں کی فراہمی کا حجم 20 ارب سے تجاوز کر گیا ہے. وزیر اعظم سمیت سب نے اتفاق کیا کہ سپر ٹیکس ختم ہونا چاہیے. کوشش کی برآمدات بڑھانے کے لیے قابل عمل اقدامات کیے جائیں. وزیر خزانہ کی سولر پینلز پر ٹیکس بڑھانے کی تردید. بولے کس نے کہا حکومت سولر پینل پر ٹیکس بڑھا رہی ہے. جو لوگ یہ خبر پھیلا رہے ہیں ان سے ہی اس بارے میں پوچھا جائے. سندھ حکومت نے پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کر کے دکھائی. صوبائی حکومت نے پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے تحت مختلف منصوبے شروع کر دیے.